زنا سے بھی زیادہ وہ ہے اپنے ہاتھوں سے اپنے اوپر غسل کو فرض کرنا. مجھے اس سے آسان اور اس سے باحیا الفاظ اس گناہ کے حوالے کی تشریح کے لیے نہیں مل پا رہے ہیں کہ لوگ اپنے ہاتھوں سے نوجوان حمام کے اندر بیٹھ کر بیت الخلاء میں بیٹھ کر تنہائی میں بیٹھ کر اپنے ہاتھوں سے اپنی عصمت سے کھیلتے ہیں اور وہ اپنے ہاتھوں سے اپنے اوپر غسل کو فرض کرتے ہیں. یہ کیا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو اپنے ہاتھوں سے اپنی شرمگاہوں سے کھیل کر اپنے اوپر غسل لازم کریں, آقا فرماتے ہیں اللہ کی, سارے فرشتوں کی اور مجھ محمد کی اس پہ لعنت ہو. حضور جس پہ لعنت کریں, جو بے باک لڑکے ہیں بے باک چھوکرے ہیں وہ تو زنا کے اڈوں تک جاتے ہیں, لیکن نام میں ہاتھ جو شریف کہلاتے ہیں وہ ڈرتے ہیں کہ زنا سے پکڑ نہ لیے جائیں, عزت نہ چلی جائے, تو وہ اکیلوں میں بستروں پر مکانوں میں دکانوں میں تنہائیوں میں اپنے ہاتھوں سے اپنے سرمائے کو برباد کرتے ہیں. میں اپنا دل کا درد اپنے ان بھائیوں تک پہنچانا چاہتا ہوں اور آپ کے توسط سے دنیا بھر میں میرے جو نوجوان اس فعل بد میں گرفتار ہے جس پر رسول پاک نے لعنت کی, اللہ نے لعنت کی, حضور علیہ الصلوۃ و تسلیم کے غلاموں جو اپنے ہاتھوں سے اپنے اوپر غسل فرض کرے قیامت کے دن ان کو زانیوں سے زیادہ سخت عذاب دیا جائے گا, زنا کرنے والوں سے بدترین عذاب ان لوگوں کو دیا جائے گا. اور میرے آقا علیہ السلام فرماتے ہیں قیامت کے دن کچھ لوگ ایسے ہوں گے جن کے ہاتھ حاملہ ہوں گے, ہاتھوں پر حمل کے آثار ہوں گے. صحابہ نے عرض کی یا رسول اللہ لوگوں کے مردوں کے ہاتھ حاملہ ہوں گے, آقا فرماتے ہیں ہاں جنہوں نے اپنے ہاتھوں سے اپنے اوپر غسل فرض کیا ہوگا. اشاروں کی زبان میں اس کا مفہوم عرض کر رہا ہوں, قیامت کے دن وہ اس حالت میں اٹھیں گے کہ ان کے ہاتھ حاملہ ہوں گے. اور یاد رکھنا ایسا کرنے والے ان کے چہروں پر پھٹکار برستی ہے, آنکھوں کے ارد گرد کالے کالے حلقے پڑ جاتے ہیں, گڑے پڑ جاتے ہیں, آنکھیں اندر کو دھنس جاتی ہے, زندہ رہ کر بھی انسان مردہ نظر آتا ہے. اور اگر ایک مہینے تک یہ فعل بد کر لیا ساری زندگی اس کی عادت پڑ جاتی ہے. ایک وقت تو وہ آتا ہے کہ انسان شادی کے قابل نہیں رہ جاتا, جب ماں باپ شادی کا پلان پیش کرتے ہیں ادھر منہ چھپا رہا ہے ادھر منہ چھپا رہا ہے, گویا کہ اپنی زندگی کو تباہ کر چکا ہے برباد کر چکا ہے. سنی دعوت اسلامی کے اجتماع میں آنے والوں, وقت کے اختصار کو ملحوظ رکھتے ہوئے بس اتنا پیغام آپ کو دے دوں, اگر آج سے پہلے کسی نے اپنے ہاتھوں اپنے اوپر غسل فرض کر کے حضور کی لعنت مول لی ہے, اللہ اس کے رسول کی لعنت کا وہ شکار ہوا ہے اللہ اکبر, تو وہ آج اس سنی اجتماع میں سچی توبہ کرے, اس لیے کہ توبہ انسان کی زندگی کو بدل دیتی ہے. یہ توبہ ہی ہے جس نے فضیل ابن عیاس کو اولیاء کا تاجدار بنایا, یہ توبہ ہی ہے جس نے بشر حافی کو بغداد کے میخانے سے نکال کر کعبے کا مجاور بنایا اور 200,000 حدیثوں کا حافظ بنا دیا, یہ توبہ ہی ہے جو انسان کو بہت بلند مرتبے تک لے جاتی ہے. آج سچی توبہ کر لیں, اس لیے کہ توبہ کرو گے نجات پاؤ گے. ایک حدیث پاک کا خلاصہ اختصار سے اور اپنی گفتگو تمام کروں, جب بھی ایسے گناہ کرنے کو دل چاہے تو اس وقت اتنا سوچنا کہ اللہ دیکھ رہا ہے, اگر یہ سوچ کر کے گناہ چھوڑ دیا تو زندگی کامیاب ہے. میرے آقا علیہ السلام نے اس حدیث کو, عبداللہ ابن عمر کہتے ہیں میرا بچپنا تھا کم و بیش 7 مرتبہ میں نے حضور سے یہ حدیث سنی ہے. آقا فرماتے ہیں کفل نام کا بنی اسرائیل میں ایک شخص تھا, ایک جوان تھا, گناہ کرنا اس کی عادت تھی. ایک مرتبہ ایک لڑکی کو پیسوں کی ضرورت تھی, محلے میں کسی نے نہیں دیا, سینکڑوں کی ضرورت تھی اس نے ہزاروں دے دیے. لڑکی نے شکرانے کے طور پہ اسے دیکھا, اس نے لڑکی کو کہا ایک کام کرو میں نے اتنے پیسے دیے ہیں اس کے بدلے میں کچھ نہیں چاہتا, بس اتنا چاہتا ہوں کہ تم میرے گھر چل کر تھوڑی دیر بیٹھ جاؤ اور مجھ سے کچھ باتیں کر لو. لڑکی چلی گئی, اس نے ساری کھڑکیاں اور دروازے بند کر دیے اور لڑکی کے ساتھ بیٹھ کر باتیں کرنے لگا. جب کھسک کر کے آگے گیا تو لڑکی کے بدن پر کپ کپی تاری ہو گئی, وہ اٹھ کر کھڑی ہو گئی. اس نے پوچھا اے لڑکی تیری مدد کسی نے تو نہیں کی, پھر آخر اس کھڑکی دروازوں کے بند ہونے کے بعد تو
اس سے ڈرتی ہے؟ تو لڑکی نے جواب دیا کہ کوئی نہیں دیکھ رہا ہے، کفل تو نے ہزار بار ایسے کام کیے ہوں گے، لیکن آج سے پہلے میں نے ایسے کوئی کام نہیں کیا، مجھے ڈر لگتا ہے اگر قیامت میں میرا اللہ مجھ سے پوچھے گا تو نے یہ گناہ کیوں کیا، تو میں رب کی بارگاہ میں جواب دینے کی طاقت کہاں سے لاؤں گی، میں اللہ کو جواب نہیں دے سکتی، اس لیے میں ڈر رہی ہوں، وہ مجھے دیکھ رہا ہے۔ کفل نے کہا اگر وہ دیکھ رہا ہے تو تو یہاں سے چلی جا۔ لڑکی چلی گئی، ادھر لڑکی گھر سے باہر نکلی، ادھر موت کا فرشتہ گھر میں داخل ہوا، کفل کی روح نکالی۔ اللہ اکبر، یعنی اگر کفل گناہ سے نہ بچتا تو کس حالت میں اس کو موت آتی، ذرا سوچیں۔ بستروں پہ لیٹ کر اپنے اعضا سے کھیلنے والوں کو میں پوچھنا چاہتا ہوں، گندی تصویریں دیکھ کر اپنے اوپر غسل فرض کرنے والوں کو پوچھنا چاہتا ہوں، زنا کے مناظر دیکھ کر اپنے جذبات پہ بے قابو کرنے والے میری قوم کے جوانوں سے، میرے بھائیوں سے پوچھنا چاہتا ہوں، میں اپنے قوم کے مستقبل کو کتنا تاریک دیکھوں؟ جو قوم کبھی مصلے پر رات گزارتی تھی، پاک آنکھوں کو رو رو کر کے پاک کرتی تھی، آج اس قوم کے جوان بستروں پہ ناپاک ہو رہے، اپنے ہاتھوں سے ناپاکی کو خرید رہے۔ اللہ اکبر، سوچو اگر اسی حالت میں موت کا فرشتہ آ گیا اور موت آ گئی تو اللہ کو کیا جواب دو گے، کیا منہ دکھاؤ گے رب کی بارگاہ کے اندر؟ اللہ اکبر، کفل جیسی وہ لڑکی گھر سے باہر نکلی، موت کا فرشتہ آیا، کفل کی روح نکالی اور کفل مر گیا۔ جنگل کی آگ کی طرح یہ بات پھیل گئی پورے محلے میں، کفل مر گیا مر گیا مر گیا۔ کچھ عابدان اور زاہدان نے خشک نے باتیں کی، اتنا پاپی تھا، پتا نہیں اس کا منہ کیسا ہو گیا ہوگا۔ ایسے میں کسی نے کہا کچھ بھی تھا لیکن کلمہ پڑھنے والا تھا، اس کی میت میں جانا تو پڑے گا۔ جب لوگ اس کی میت میں گئے تو اس کے گھر پر قدرتی قلم سے لکھا ہوا تھا کہ کفل اللہ سے ڈر کر ایک گناہ سے بچ گیا، اللہ نے اس کی ساری زندگی کے گناہوں کی مغفرت فرما۔ آؤ ہم بھی سچے دل سے توبہ کر لیں، رب کو منا لیں، زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں، اور اتنے بڑے اجتماع میں آئے ہو، میں تو بس اتنا کہتا ہوں، یہاں سے جاؤ تو یہ عزم لے کر جاؤ، انشاءاللہ نہ گناہ کریں گے نہ گناہ کرنے دیں گے، اپنے علاقوں میں جا کر سنی دعوت اسلامی کی شاخیں قائم کریں گے، برکات شریعت کا درس دیں گے، اجتماع کریں گے تاکہ ہمارے نوجوان گناہوں سے بچ سکے۔ ممکن ہے اپنی فغا سے چند لوگ ہی بچ جائیں تو یہی اپنے لیے نجات کو کافی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے، میرا اللہ مجھے آپ سب کو عمل کی توفیق دے۔ باتیں تو بہت ہیں لیکن وقت مختصر ہے، یہ قصہ لطیف ابھی ناتمام تھا، جو کچھ یہ قصہ لطیف ابھی ناتمام ہے، جو کچھ بیان ہوا وہ آغاز باب تھا، گفتگو کے درمیان کوئی غلطی اللہ معاف فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔